الحمد لله ذي المجد والجلال والصلاة والسلام على سيد الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته وعلماء ملته وأهل سنته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من طلب العلم تكفل الله له برزقه وقال النبي صلى الله عليه وسلم النظم الى وجه العالم عباده او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ایک دو دفعہ مل کر پڑھیں صلوات و سلام اور جو کھڑے ہیں وہ ادب و احترام کے ساتھ سب بیٹھ جائیں اور سب حضرات کوئی زبان چپ نہ رہے ایک دفعہ محبت کے ساتھ پڑھیں صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا محبوب یا محبوبا رب العالمین ہم دو صلوات کے بعد انتہائی واجب الاحترام خطیب اہل سنت مولانا علامہ مفتی محمد انعام اللہ صاحب شفیع نوری نواسا حضرت فقی اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ محدث فصیح ہوئی آپ جلوہ گر ہیں اور جنہوں نے مجھے دعوت دی خطیب ابن خطیب عالم ابن عالم حضرت مولانا علامہ میاں منیر احمد صاحب نقشبندی مجددی دام قطعات ملالیہ خطیب اعظم مسجد حاضر رقیب محفل حاجی محمد زہین اللہ صاحب فاروقی اور جید علماء کرام جلوہ گر ہیں مفتی عمر فاروق صاحب اور محافظ قریب اللہ صاحب فاتی جتنے بھی علماء یہ سب میرے سر تک آج ہیں حافظ محمد آج صاحب دعا فرمائے اللہ پاک کے علماء کا سایہ ہم پر کا دیر قائم دے فرمائے تو معزز سامعین و حاضرین اللہ رب العزت کا بڑا کرم ہے کہ اس پاک گھر میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں کا ذکر سن رہے ہیں اور آج جن کا عرس ہے وہ صاحب تقوا بھی تھے اور صاحب علم بھی تھے اللہ رب العزت جل وعلا ان کے درجات بلند فرمائے اور علمیہ صاحب نے بڑی محبت کے ساتھ پیارے آقا علیہ السلام کی میلاد پاک کی محفل سجا کر ان کے ایصال ثواب کے لیے ذکر مصطفیٰ کر کے یہ حقیقت کے پیارے آقا مدنی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر پاک ہو اور پھر دعا مانگی جائے وہ دعا قبول ہو جاتی ہے ذرا محبت سے کہہ دو سبحان اللہ اور پیر صاحب کی اللہ ماشاء اللہ بڑی سوری اسرائیل فرما کر آپ کچھ لے گئے اللہ پاک ان کا سایہ مریدین پر قائم و دائم فرمائے آپ بڑے عظیم ہستی سید زادے ہیں تو محبت سے پیارے آقا علیہ السلام کے ذکر پاک کی محفل میں بیٹھے ہیں کوئی چہرہ پھجا ہوا نظر نہ آئے خوش ہو کر بیٹھنا چاہیے اور یہ بات بھی یاد رکھے پیارے محبوب کا ذکر جو ہے وہ زلیل نہیں عزت والے کرتے ہیں ایک تقسم میں سے کہہ دو سبحان اللہ پیارے آقا علیہ السلام کا ذکر آج جو کہ آدمی دین کا ذکر ہے ان کا عرس ہے اور بڑی اچھی بات ہے علماء کرام کا عرس ہونا چاہیے ان کی یاد میں ان کے اشارے ثواب کے لیے یہ بات یاد رکھو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئی ہے جنہوں نے علم پڑھا ہے کیونکہ میں مختصر وقت میں جمعیہ صاحب نے وقت دیا ہے
انشاءاللہ میں بڑے اختصار کے ساتھ بات کروں گا. علماء اللہ رب العزت کو جن علم دیا ہے علماء کرام جو اللہ سے ڈرتے ہیں یہ قرآن کا فیصلہ ہے. قرآن اللہ رب العزت جل وعلا نے یہ خود فیصلہ فرما دیا تو اس سے یہ بھی پتا چلا. ابھی صاحب بھی فرما رہے تھے کہ علم دین پڑھنا بڑا ضروری ہے اور محبوب سبحانی قطب ربانی الشیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ بتا رہے تھے کہ انہوں نے علم دین پڑھا. یاد رکھے ولی کے لیے تین چیزوں کا ہونا ضروری ہے. اگر تین چیزیں ولی میں نہیں ہوتی تو وہ ولی ہو سکتا؟ بولو تو صحیح. میں اس آسان علی شرط پہ یہ طریقہ رہا تھا لیکن تین چیزوں کا ہونا ضروری ہے. علم، عمل اور اخلاص. علم ہے، عمل نہیں تو پھر بھی وہ ولی ہو سکتا. علم و عمل ہے لیکن اخلاص نہیں تو پھر بھی وہ ولی ہو سکتا. یہ تینوں چیزوں کا ہونا ضروری ہے. حضرت شیخ ربانی رحمہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ دہری حیات دیا. ہو سکتا ابھی پڑھتا دنیا سے نہیں انتقال ہی فرایا تھا. ایک مرید دور سے چلا کہ ان کا جن اخلاص میں ہو گیا تھا کہ میں جمعہ جو ہے صرف کرسی جا کر پڑھوں گا کیونکہ حضرت کا قلم بھی شرکت سے ہے جن کا آجو سے ہے. وہ چلتا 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 جمعہ کا وقت جو تھا وہ گزر گیا اور اس کے ذہن میں یہ تھا کہ میں آپ کا خطاب سنوں گا اور حضرت شیر ربانی رحمہ اللہ تعالیٰ کے پیچھے جمعہ پڑھوں گا. جب چلتا چلتا پہنچا جمعہ پڑھا گیا خطاب ہو گیا اس نے جا کر ظہر کی نماز پڑھ لی. یہ بات یاد رکھیں اگر جمعہ رہ جائے تو پھر کیا کرنا ہے؟ کیا کرنا ہے؟ زور کی محنت کو پنجابی سے سنا دوں ذرا اچھی بسوں کی کرنا ہے. زور کی نماز پڑھنی جمعہ رہ جائے تو اس وقت سے یہ نہیں کہ جمعہ بھی رہ گئے تو پھر آ کے بھی نہیں. اس کا نبی خلیفہ زہر کی نماز ہے اس نے زہر کی نماز پڑھی. زہر کی نماز پڑھ کے بیٹھ گیا مسجد جو حجبی حجی شرف کوشری موجود ہے بیٹھا حضرت شیر ربانی رحمہ اللہ گزرے. آپ نے فرمایا بیڑیا کی کر لے کیوں پریشان بیٹھا رو رہے ایسے کا جو آنسو بہا لیا اب کرتا ہے حضور میری تمنا سی کہ جمعہ تمہارے کو پڑھا کہ تمہارا خطاب سنا. آج میرا جمعہ بھی رہ گیا خطاب نہ سن سکیا تقریر سنی سی. آپ نے فرمایا بیٹیا نہ گھبرا جیڑا ہزار دے مجمع وچ کیڑا خطاب دیتا ہے تے وہ کلے نہیں سنا دے والا ہے. انہوں نے اخلاص رکھو حضرت شیر ربانی علیہ رحمۃ اللہ علیہ پورا خطاب گھنٹے کا جو ہزار دے مجمع سنا دے. آپ نے اس کو بچا کے اپنے پاس پورا کتاب سنا کے فرمایا بیڑیا جی ہزاروں کو سنایا سی وہ بھی اللہ کے اللہ کے رسول کی رضا واسطے جی تے نو اکیلے کو سنایا بھی اللہ کے اللہ کے رسول دی سبحان اللہ ہے سبحان اللہ اللہ رسول اللہ نے بڑی سونی کو سے کچھ فرمائی کہ علم جو ہے کوئی پاس ہونا ضروری ہے. اور آپ ماشاء اللہ عالم دین بھی نے مفتی بھی نے اور میاں صاحب ماشاء اللہ آپ لوگوں کو کیا حیرت نے اس واسطے کو کہ دنیاوی تعلیم بھی موجود ہے دینی تعلیم بھی موجود ہے. تو میں عرض کر رہا کہ عالم دین آج ہونا تھا اس ہے اس وسی منا کے بیٹھے ہیں. حقیقت ہے علم پڑھنا بڑا ضروری ہے اور عالم دین کا جو مقام ہے قرآن اور حدیث پڑھو تو پتہ چلتا ہے. میں کل کافی مطالعہ کر کے تو میاں صاحب نے میں کو دعوت کی اس سے تو لہذا اس سے میں علماء دے مطلب جو حدیث مبارکہ پیارے آقا مدنی تاجات صلی اللہ علیہ وسلم پیارے محبوب نے فرمایا کچھ چہرے ایسے ہیں جن کو تکنا عبادت ہے. سبحان اللہ کوئی سارے کہہ سبحان اللہ کیا تو نہیں اپنے والد کا چہرہ تکنا ہی بولو اپنے والد کا ان نظر الى وجه الوالد عبادت ان نظر الى وجه الوالد عبادت عبادت کو کے ساتھ ہے اس طرح سے ماں باپ کا چہرہ تکنا ہی عبادت ہے. اور آگے پہلے آقا مدن کے تاجدار نے فرمایا ان نظر الى الكعبۃ المکرمہ عبادت فرمایا کعبۃ کو تکنا عبادت ہے. دعا کرو اللہ سب مل جائے جڑے کو ہاتھ کھڑے کر کے کہہ رہے ہیں سبحان اللہ میں ہوئی دعا کرنا یا اللہ سارا رکا کا پورا دکھا دے کعبۃ اللہ دیکھنا عبادت فرمایا باپ کا چہرہ کا عبادت عالم دین کا چہرہ کا عبادت اور فرمایا فن
عبادت ہمیں قرآن خاطر نہیں ہوتا تو عالم دین کا چہرہ کرنا چاہیے بولو عالم دین کا دیار کرنا چاہیے بولو عبادت سے ان کا چہرہ کرنا اس نال پیار کرنا اور پھر علماء اور عالم دین بھی وہ ہوئے جڑا ذکر مصطفیٰ چنگا سمجھتا میلاد کے ذکر مصطفیٰ نے مخالف ہو گئے پھر میں کہنا وہ مولوی جہدار بھی گندا ہے کیا تجھ نے پیارے آقا مدد کو کہ کچھ لوگ پیارے آقا علیہ السلام کا ذکر ہو گئے کبھی یہ فکر جاتی ہے وہ کہ میں الحمدللہ پورے پنجاب میں ہر بات کے واسطے جا رہا میں ان کے داتا صاحب تقریر کر رہا ایسا میں کیا سنو داتا علی حریری ہوں 974 سال سے لگے ہیں اور آج بھی گندا جاری ہے اس کی وجہ کی ہے کہ داتا صاحب میرے آقا کا ذکر کر دیا دنیا کو گئے ذکر مصطفیٰ کو پسند کیتا جیڑا مولوی جلے پیارے آقا دا میلاد دی محفل ہوے تے ذکر ہوے تے میں کہنا جلن والا کون ہے تے جیڑا ٹھڑ جائے سو جیڑا جلے او کیے بولو کوڑا تے جیڑا ٹھڑ جائے سونا مولوی بھی اوہی چنگا لگتا ہے آنے میں وہ بھی چنگا لگتا ہے اور جنہ تاجبوں سے الحمدللہ پوری زندگی اس مسجد کے اندر انہوں نے پیارے آقا کا ذکر کر دیا پیارے آقا مدد کے قائدان کا ذکر کر دیا پیارے محمد کی سنا کامی کر دیا دنیا تو گئے ذکر سنو دے خوش ہو دے سر میں کہا جیڑا مولوی ذکر ہے اس کا خاص سنے کبھی یہ بگڑ جائے منافق ہے خوش ہو جائے تو نبی کا عاشق ہے بلال پاک دا رنگ بھاوے کالا ہے پر ہے سونا جدو ذکر سننا سی چھڑ جاتا سی یار آقا دا ذکر سننا سی بولو میں کہ آلے بھی چنگا وہی لگتا ہے جہاں میرے آقا کی تعریف کری کی کرے بولو اللہ تعالیٰ اس واسطے فرماتے ہیں دہن میں سب باپ تمہارے لیے میں کہ مولوی وہ چنگا لگتا ہے عالم دین چنگا ہو لگے گا جہاں میرے آقا کی تعریف الحمدللہ جنہ کا وہ سنا کے بیٹھے ہو وہ ہے میرے آقا مدنی فائدہ کا ذکر کر دیا اس دنیا تو گئے جن نکلوں پہ خطلے میں بہت باسر نکلے جائے
उसी बड़े दिल्ली पहुंच जाओ, इस लाश से निकले थे बोलो, इस लाश से निकले सुन मेरे आका दी नमूस लाश से, फिर उन्होंने ये भी बताया ना, अली के अंदर जानदार बंदा थे जिंदगी, उसे जाके अली जहरी जिंदगी हो सकता है, ये बंदा निकला है, ये मिट भी सकता है, अली बारे कतल भी हो सकता है, अली जिस तरह अली वो पुलिस का फौज था, फौज माशाल्लाह ना थी, पुलिस जिस तरह काती रही, लेकिन याद रखो मैं क्या जिंदगी जहरी जिंदगी मेरे आका के नाम तक जाए वो असल जिंदगी है। Yeah.
भी सो जाए ये सुनिया कोला हजरत फकीर दी बारगाह जा जा तन पता चले मैं क्या कुरान दस है हदीस पर तो पता चल दस है के मकाम में महबूब कयामत के दिन मकाम में महबूब प्यारे आका मदनी कायदार कितने ऊपर जलवा करों के प्यारे आका ये मकाम ही होएगा जरा भी तकेगा इस मकाम की तारीफ करेगा प्यारे बाबू मदनी कायदार सरदार सलम उठाया जाएगा ये गुलाम को दिल बड़ा लंबा है 50000 साल का दिल पर जड़े गुलाम ने जिन्होंने वो दम मिल गया है वो तो तकनगे तकनगे तकती जा तकती जाओगे वो तले का सुभान अल्लाह चेहरा कितना हसी है वो तले का जुल्फा कितना सोनिया ने बस वो तक ले रहेंगे ते दो रकत का बेला नहीं होना दिन पूरा हो जाएगा क्या अखा ना बनिया ने अखा ना बनिया ने कयामत के दिन भी सोने को तकना है الحمدللہ میں سب علماء کرام اور پیران عظام اللہ پاک سنیا نو اکٹھا کرتا ہے آمین ضرور جی کہہ دیتے ہیں آمین اور میں تے چون دے ہلکے دے چھو سارے علماء علماء انہاں دا ادب بھی ضروری ہے سادات دا ادب بھی ضروری ہے سید علماء نو سمجھن علماء سید نو سمجھن اس واسطے اگر چون دی سطح تے اسی سارے ایک ہو جاواں گے انشاءاللہ سارے اگے کوئی غیر بن اپ کو سب دا نہیں बोलो बोलो खुश सरकार ये साहब भी सरकार चल रहे हैं इधर शख्सियत में और जितने भी उलमा पाक ने अल्लाह ताला दुआ करो साहब भी अजी इल्म व अमल पर खुश होए अल्लाह पाक जन्ना बना सब दाना खुश होए लिहाजा अपने वाले बहन के गुनाह को जो अपने मां बाप खुदा ने पांच टाइम के नमाजी बन जाओ अल्लाह पाक मेरी हाजिरी सब के हाजिरी अपनी बात का कबूल हो सुनाए क्योंकि हम मुस्लिम पाकिस्तान जिला दल के